बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। वेलकम टू ई टेस्ट अकेडमी एंड ई टेस्ट यूट्यूब चैनल। वीवर्स, आज की इस वीडियो में आपके साथ मुआवनीन हुज्जाज का सपोर्टिंग स्टाफ और सुपरवाइजिंग स्टाफ पेपर का साइकोलॉजिकल पोर्शन डिस्कस किया जाएगा। वीवर्स, ये दो पोस्ट हैं, इसमें एक सपोर्टिंग स्टाफ है, दूसरा सुपरवाइजिंग स्टाफ है। इन दोनों का एक ही साइकोलॉजिकल टेस्ट हुआ था। इसमें जितने भी क्वेश्चंस आए थे सपोर्टिंग स्टाफ के या सुपरवाइजिंग स्टाफ के, वो सेम क्वेश्चन थे। इसलिए ये जो आगे के तीन पार्ट्स हैं, पार्ट नंबर 4, पार्ट नंबर 5 और पार्ट नंबर 6, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इन तीन पार्ट्स में हम तमाम का तमाम साइकोलॉजिकल पोर्शन आपके साथ डिस्कस करेंगे। व्यूअर्स, अगर आप मुआवनीन हुज्जाज के लिए जाना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत सा टाइम है। आप 50 साल की एज तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसलिए आपको चाहिए कि आप अभी से तैयारी शुरू कर दें, बार बार अप्लाई करें, हर साल ट्राई करें। इंशाल्लाह कभी तो आपका नाम आएगा, कभी तो आप सिलेक्ट होंगे। चलते हैं और रिमेनिंग साइकोलॉजिकल एमसीक्यूज को डिस्कस करते हैं। व्यूअर्स, जो पेपर आया था, पेपर में इस तरह का आपके सामने सिनेरियो दिया गया था। ये देखें, तकरीबन 32 क्वेश्चंस थे साइकोलॉजिकल एमसीक्यूज, ठीक है। इसमें हर क्वेश्चन के साथ स्ट्रॉन्गली एग्री, एग्री, अनसर्टेन, डिसएग्री, स्ट्रॉन्गली डिसएग्री, ये 5 ऑप्शंस हर क्वेश्चन के साथ मौजूद थे। इनमें से किसी एक को आपने सिलेक्ट करना था। ये जो है, ये जो पट्टी बनी हुई है, ये देखें, ये पेपर में नहीं थी, ये हमने अपनी आसानी के लिए बनाई है, क्योंकि हम हर क्वेश्चन में ये पांचों ऑप्शंस नहीं लिख सकते, क्योंकि हमने शॉर्ट डिटेल में आपको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करनी है। आपको शॉर्ट डिटेल में बताना है कि क्वेश्चन का आंसर अगर एग्री है तो क्यों है, डिसएग्री है तो क्यों है, स्ट्रॉन्गली एग्री है तो किस लिए है, क्या रीज़न है जिस वजह से हमने इन ऑप्शन को सिलेक्ट किया है। इसलिए हम इन पांचों ऑप्शंस को इस तरह नहीं लिखेंगे, हम हर क्वेश्चन के साथ इस तरह से इसे मेंशन कर देंगे और करेक्ट आंसर आपको बताएंगे और साथ साथ आपको वो रीजंस बताएंगे कि इस वजह से हमने इस क्वेश्चन का आंसर एग्री किया है, इस वजह से डिसएग्री किया है, इस वजह से स्ट्रांगली एग्री, स्ट्रांगली डिसएग्री को हमने टिक किया है। क्वेश्चन नंबर 65, आई पे क्लोज अटेंशन टू स्मॉल डिटेल इन माई वर्क। व्यूअर्स, ये एक सेंटेंस है, इसका आंसर आपने देना है। इसका उर्दू में ट्रांसलेशन ये है, मैं अपने काम में छोटी छोटी तफसीलात पर गहरी तवज्जो देता हूँ। व्यूअर्स, यहाँ पर इसका जो आंसर हम देंगे वो यहाँ पर हम स्ट्रांगली एग्री देंगे। यहाँ पर ऑप्शन है स्ट्रांगली एग्री पे मैं टिक करूँगा। अब स्ट्रांगली एग्री पे टिक तो मैंने कर दिया, किस वजह से मैंने स्ट्रांगली एग्री पे टिक किया है ये तमाम डिटेल में आपको बताऊंगा। आपको ये जो साइकोलॉजिकल पोर्शन है ये ई टेस्ट अकेडमी के इस प्लेटफॉर्म के अलावा कहीं पर भी नहीं मिलेगा। अगर कहीं पर मिलेगा भी तो ये तमाम डिटेल जो आपको बताई जा रही है, ये तमाम इन्फॉर्मेशन आपको नहीं बताई जाएगी कि क्वेश्चन का आंसर स्ट्रांगली एग्री क्यों है, एग्री क्यों है, डिसएग्री क्यों है। व्यूअर्स, ये जो सेंटेंस है इसमें ये कहा गया है कि मैं अपने काम में छोटी छोटी तफसीलात पर गहरी तवज्जो देता हूँ। अगर कोई शख्स अपने काम में छोटी छोटी तफसीलात पर गहरी तवज्जो देता है तो इसका मतलब है कि वो अपने काम को बहुत बारीक बीनी से चेक करता है और कोशिश करता है कि किसी किस्म की कमी कोताही सरजद ना हो। ऐसे लोग आमतौर पर मेहनती और बहुत ज़्यादा जिम्मेदार होते हैं। ऐसे लोग गलतियों को कम से कम और काम को बेहतरीन करने की हर मुमकिन कोशिश करते हैं। ऐसे लोगों को हर महकमा, हर मुआशरा, इवन के हर घर में, हर घराने में उसे पसंद किया जाता है। इस तरह के फिक्रात का जवाब मुकम्मल तौर पर मुत्तफिक देने से आपकी सिलेक्शन के चांसेस बढ़ेंगे। इसलिए अगर इस तरह का सेंटेंस आने वाले पेपर में रिपीट होता है तो आपने कोशिश करनी है कि स्ट्रांगली एग्री मुकम्मल मुत्तफिक या सख्त मुत्तफिक की सूरत में आपने देना है। क्वेश्चन नंबर 66, इट इज़ ईजी फॉर मी to adopt to the changing circumstances or environment। मुझे बदलते हुए माहौल के साथ खुद को ढालना आसान लगता है। व्यूअर्स, यहाँ पर मैं एग्री को टिक करूँगा, ऑप्शन बी को मैं यहाँ पे टिक करूँगा। ऑप्शन बी को, एग्री को, मुत्तफिक को मैंने क्यों टिक किया उसकी डिटेल सुन ले, लिख ले, ताकि आने वाले पेपर्स में आपके काम आ सके। इस फिक्रा से जाहिर होता है कि आप एक लचकदार शख्सियत के मालिक हैं। आपकी जो पर्सनैलिटी है वो फ्लेक्सिबल है, आप अपने आप को किसी भी माहौल में एडजस्ट कर सकते हैं, ढाल सकते हैं।
آپ اپنے آپ کو حالات کے مطابق ڈھال لیتے ہیں۔ جو لوگ خود کو حالات کے مطابق ڈھال لیں وہ دوسرے لوگوں کی نسبت زیادہ کامیاب اور اپنے مقاصد کو حاصل کرنے والے ہوتے ہیں۔ بدلتے حالات کے ساتھ خود کو بدلنا ایک مشکل عمل ہے اور یہ ہر کوئی نہیں کر سکتا۔ اگر اس فقرہ کا جواب ہم مکمل متفق یا مکمل غیر متفق کرتے تو اس سے پیپر چیک کرنے والے کو صاف ظاہر ہو جانا تھا کہ ہم مصنوعی جواب دے رہے ہیں۔ اگر ہم یہاں پر اسٹرانگلی ایگری یا اسٹرانگلی ڈس ایگری کرتے تو جو تجزیہ کار ہے، جو پیپر کو چیک کرے گا، جو سائیکالوجسٹ ہے، اس کو آئیڈیا ہو جانا تھا کہ یہاں پر یہ جو کینڈیڈیٹ ہے یہ جھوٹ بول رہا ہے، یہاں پر یہ آرٹیفیشل آنسر دے رہا ہے۔ تو اس لیے ہم نے یہاں پر سٹرونگلی شدید جو آنسر ہے، شدت والا جواب ہے، وہ ہم نے یہاں پر نہیں دیا، ہم نے یہاں پر ایگری دیا ہے، کیونکہ کچھ انوائرمنٹ ایسے ہوتے ہیں جہاں پر آپ اپنے آپ کو اس انوائرمنٹ پہ ڈھال سکتے ہیں، اور سم ٹائمز ایسے سینیریو بھی آ جاتے ہیں کہ آپ وہاں پر اپنے آپ کو اس ماحول میں ایڈجسٹ نہیں کر سکتے۔ لیکن یہاں پر ہم نے ایگری کو ٹک کیا ہے۔ ایگری جو ہے یہ ایک پازیٹیو آنسر ہے۔ ویورز، اس لیے مختلف فقرات میں مکمل متفق یا مکمل غیر متفق، اسٹرانگلی ایگری یا اسٹرانگلی ڈس ایگری کو جب بھی آپ نے ٹک کرنا ہے تو انتہائی سوچ سمجھ کر ٹک کرنا ہے۔ یہ جو شدت والے جوابات ہیں یہ آپ نے بالکل بھی نہیں دینے، اور اگر دینے بھی ہیں تو بہت سوچ سمجھ کر ایسی سچویشن میں دینے ہیں جہاں پر آپ کو 100% اس کا فائدہ ہو۔ کویسچن نمبر 67، Our team is efficient in resolving the conflicts as soon as they occur۔ تنازعات آنے کی صورت میں ہماری ٹیم مؤثر طریقے سے حل کرنے میں ماہر ہے۔ ویورز، اس کویسچن میں ہم ایگری پہ ٹک کریں گے۔ آپشن جو بی ہے ایگری، یہاں پہ ہم نے ٹک کیا ہے۔ ایگری پہ ٹک کرنے کی وجہ یہ ہے کہ اس فقرہ کا جواب ہاں یا متفق کی صورت میں دینا آپ کے لیے زیادہ فائدہ مند ہے۔ اس فقرہ سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ کی ٹیم مسائل کی روک تھام پر خصوصی توجہ دیتی ہے تاکہ کسی قسم کی رکاوٹ پیدا نہ ہو، اور اگر کوئی مسئلہ سامنے آتا بھی ہے تو اسے فوری طور پر روکتی ہے اور بڑھنے نہیں دیتی اور مسئلے کو حل کر لیتی ہے۔ توجہ طلب بات یہ ہے کہ کوئی بھی ٹیم ہر مسئلہ فوری طور پر حل نہیں کر سکتی، کچھ نہ کچھ مسائل موجود ہی رہتے ہیں۔ اگر یہاں پر مکمل متفق جواب دیا جائے گا تو یہ ہمارے خلاف جائے گا، کیونکہ سائیکومیٹرک ٹیسٹ میں آپ کو سچ بولنا ہے۔ سائیکومیٹرک ٹیسٹ میں آپ کا سچ اور جھوٹ دیکھا جاتا ہے۔ اگر آپ متفق جواب دیں گے تو پیپر چیک کرنے والے کو اندازہ ہو جائے گا کہ آپ حقیقت پر مبنی جواب دے رہے ہیں، آپ جھوٹ نہیں بول رہے، کیونکہ جو سائیکومیٹرک پیپر ہے اس میں آپ کی حقیقت پسندانہ سوچ بھی چیک کی جاتی ہے۔ ویورز، مزید آگے جانے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ بڑی محنت سے ہم یہ ویڈیو آپ کے لیے تیار کرتے ہیں، بہت زیادہ اس پہ ٹائم لگتا ہے، خاص طور پر سائیکومیٹرک پورشن تو سالو کرنے کے لیے ہمیں خود بھی اس پہ سٹرگل کرنی پڑتی ہے، اور جو سائیکیٹرسٹ ہیں ان سے بھی ہمیں اسے ڈسکس کرنا پڑتا ہے، ان سے بھی مشورہ لینا پڑتا ہے کہ یہاں پر ہم کس آنسر کو ٹک کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ فیوچر کے جو 2 پارٹس ہیں سائیکومیٹرک کے ان کا بھی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے تو ہمارا ای ٹیسٹ یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیں، تاکہ فیوچر کے جتنے بھی ریمیننگ پارٹس آنے ہیں ان تمام کا نوٹیفیکیشن اور آنے والے تمام لیٹسٹ سالو پیپرز کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ نوٹ کر لیں، ای ٹیسٹ اکیڈمی نے معاملین حجاج پیپرز کی تیاری کے لیے لیٹسٹ گائیڈ تیار کر لی ہے۔ یہ ہمارے پاس 2nd ایڈیشن گائیڈ ہے۔ ویورز، یہ جو گائیڈ ہم نے تیار کی ہے اس کے 2 پورشن ہیں۔ ایک پورشن میں آپ کو حج سے متعلقہ معلومات ملے گی، حج سے متعلقہ کویسچنز ہوں گے، ایوری ڈے سائنس ہوگا، جنرل نالج ہوگا، اس میں ایپٹیچیوڈ ٹیسٹ وغیرہ اس طرح کے کویسچنز ہوں گے، اور جو دوسرا پمفلٹ، جو دوسری گائیڈ، دوسرے نوٹس ہم آپ کو بھجوائیں گے اس میں صرف اور صرف سائیکومیٹرک پورشن ہے، کیونکہ جو معاملین حجاج کے پیپرز ہوتے ہیں اس میں سب سے زیادہ کینڈیڈیٹس جو ہیں وہ سائیکومیٹرک ٹیسٹ میں فیل ہوتے ہیں۔ اس لیے اگر آپ نے معاملین حجاج کی تیاری کرنی ہے تو ای ٹیسٹ اکیڈمی سے یہ دونوں نوٹس لازمی منگوائیں۔ ان دونوں نوٹس کو منگوا کر لازمی تیار کریں تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو سکے کس طرح کے پیپرز آئے ہیں اور آنے والے پیپرز کو کس طرح سے آپ نے حل کرنا ہے۔ نوٹ فرما لیں، ای ٹیسٹ اکیڈمی صرف اور صرف ہارڈ کاپی میں بذریعہ پوسٹ ہی نوٹس پرووائڈ کرتی ہے، واٹس ایپ پر یا PDF میں کسی قسم کا ڈیٹا ہم پرووائڈ نہیں کرتے۔ کویسچن نمبر 68، I prioritize providing best services to customers۔ میں کسٹمرز کو یا گاہکوں کو بہترین سروس فراہم کرنے کو ترجیح دیتا ہوں۔
व्यूअर्स यहाँ पर हम स्ट्रांगली एग्री को टिक करेंगे, यहाँ पर हम ऑप्शन ए को टिक करेंगे। स्ट्रांगली एग्री पे हमने इसलिए टिक किया, अगर आप कस्टमर सर्विस को अपनी अव्वलीन तरजीह समझते हैं तो इसका मतलब है कि आप हमेशा बेहतरीन सर्विसेज फराहम करने की कोशिश करते हैं। इससे जाहिर होता है कि आपको जो भी जिम्मेदारी दी जाएगी आप उसमें बेहतरीन सर्विस मुहैया करेंगे। मुआवनीन हुज्जाज में आपको सर्विसेज ही मुहैया करनी है। अगर आप मुआवनीन हुज्जाज के लिए जाएंगे तो वहाँ पर आपका जो मेन काम है वो यही है कि आपने हुज्जाज कराम को बेहतरीन सर्विसेज फराहम करनी है। अगर आपकी सोच ऐसी है कि आप अपने क्लाइंट्स को बेहतरीन सर्विसेज प्रोवाइड करना चाहते हैं या प्रोवाइड करते हैं तो इसका मतलब है कि आप मुआवनीन हुज्जाज की ड्यूटीज़ के लिए बेहतरीन कैंडिडेट हैं। इसलिए मुकम्मल मुत्तफिक जवाब यहाँ पर बेहतरीन होगा। अगर यहाँ पर आप सिर्फ मुत्तफिक मुंतखब करेंगे, एग्री को मुंतखब करेंगे, तो इसका मतलब ये होगा कि बाज़ औक़ात आप बेहतरीन सर्विस फराहम नहीं कर पाते और ये आपके अगेंस्ट जा सकता है। मुकम्मल मुत्तफिक स्ट्रांगली एग्री ये जाहिर करेगा कि क्लाइंट या कस्टमर को बेहतरीन सर्विसेज फराहम करना आपकी पहली और आखिरी तरजीह है। क्वेश्चन नंबर 69, आई अवॉइड टास्क टू मिनिमाइज स्ट्रेस। मैं दबाव या जहनी परेशानी से बचने के लिए कामों से गुरेज करता हूँ। व्यूअर्स ये सेंटेंस 100% आपके अगेंस्ट जाता है। अगर आप इस किस्म के सेंटेंस का एग्री या स्ट्रांगली एग्री की सूरत में आंसर देते हैं तो ये आपके अगेंस्ट जाएगा और आपने जितना भी पहले पेपर किया है वो तमाम का तमाम पेपर जो है वो आपका समझ लें कि वो रॉन्ग कंसिडर होगा। वो तमाम के तमाम आंसर्स आपके इस एक क्वेश्चन के आंसर से तमाम के तमाम जो हैं वो गलत रॉन्ग कंसिडर होंगे। ये यहाँ पर हम स्ट्रांगली एग्री को स्ट्रांगली डिसएग्री को टिक करेंगे। हम इसका शिद्दत से इनकार करेंगे कि मेरे अंदर ये आदत नहीं है, मैं किसी भी दबाव या जहनी परेशानी की सूरत में काम करने से गुरेज नहीं करता। अगर आप जहनी दबाव से बचने के लिए काम ही नहीं करते तो इसका मतलब है कि आप बेहतर सर्विसेज मुहैया नहीं कर सकते। आपके अंदर इतनी सलाहियत ही नहीं है कि आप किसी चैलेंज को कबूल कर सकें। तो आप मुआवनीन हुज्जाज के लिए जाएंगे तो वहाँ पर नई जगह होगी, नए क्लाइंट होंगे, नया माहौल होगा। वहाँ पर आप अपने आप को कैसे एडजस्ट करेंगे? वहाँ पर तो आपको जितने भी टास्क दिए जाएंगे वो आपके लिए बिल्कुल नए होंगे। आप पर दबाव भी होगा, आप जहनी परेशानी का भी शिकार होंगे। तो इस सूरत में आप बेहतर खिदमात फराहम नहीं कर सकेंगे। व्यूअर्स इस फिक्रा का जवाब स्ट्रांगली डिसएग्री की सूरत में देने का मतलब ये होगा कि आप पर प्रेशर के बावजूद भी आप अपनी जिम्मेदारियों से नहीं घबराएंगे, हर काम को आप जिम्मेदारी से मुकम्मल करेंगे। अगर आप यहाँ पर मुकम्मल गैर मुत्तफिक स्ट्रांगली डिसएग्री ऑप्शन को टिक करते हैं तो ये आपको एक मजबूत और जिम्मेदार शख्सियत जाहिर करेगा। आप यहाँ पर गैर मुत्तफिक मुंतखब करेंगे तो इसका मतलब ये होगा कि आप कभी कभी कामों से बचने की कोशिश करते हैं। आप मुआवनीन हुज्जाज के लिए जाना चाहते हैं तो वहाँ पर आपके पास इनकार का ऑप्शन ही नहीं होगा। अगर इस फिक्रा का जवाब आप मुत्तफिक एग्री या स्ट्रांगली एग्री की सूरत में देंगे तो ये 100% आपके अगेंस्ट जाएगा और ये एक फिक्रा आपके सारे पिछले सवालात के बेहतरीन दिए गए जवाबात को गलत साबित कर देगा। इस एक जवाब की बुनियाद पर आपका सारा पेपर फेल हो सकता है। क्वेश्चन नंबर 70, आई मेंटेन कॉन्फिडेंशियली व्हेन हैंडलिंग सेंसिटिव इंफॉर्मेशन। व्यूअर्स इसका मतलब है कि मैं हसास मालूमात की सूरत में राजदारी को बरकरार रखता हूँ। व्यूअर्स इस क्वेश्चन को हम स्ट्रांगली एग्री करेंगे, हम इसे एक्सेप्ट करेंगे क्योंकि राजदारी रखना किसी हसास मामले की ये एक इंतहाई अच्छी आदत है, ये इंतहाई जिम्मेदाराना सोच है। इस फिक्रा का जवाब मुकम्मल मुत्तफिक आपके प्रोफेशनल होने को जाहिर करेगा। अगर आप हसास मालूमात को खुफिया रखने के असूल पर सख्ती पर अमल करते हैं, अगर आप सख्ती से हसास मालूमात को खुफिया रखने पर अमल करते हैं और किसी भी सूरत राजदारी की खिलाफ वर्जी नहीं करते तो इसका मतलब है कि आप एक काबिल एतमाद और ज़िम्मेदार शख्सियत हैं। आप पेशा वराना और अखलाकी तौर पर राजदारी को बरकरार रखने की अहमियत को समझते हैं। इस फिक्रा का जवाब अगर आप मुत्तफिक देते हैं तो इसका मतलब ये हो सकता है कि आप कभी कभार राजदारी कायम नहीं रख पाते और ये जवाब आपके खिलाफ जा सकता है। अगर आप यहाँ पर स्ट्रांगली एग्री करेंगे तो जो तज्ज़ियाकार है, जो साइकेट्रिस्ट है, जो पेपर को चेक करने वाला है, उसे अंदाज़ा हो जाएगा कि आपकी तबीयत कैसी है। और जितने भी लोग प्रोफेशनल लाइफ में हैं जो इस सेंटेंस पे अमल करते हैं, जो हसास मालूमात को राजदारी से अपने पास रखते हैं, उनकी राजदारी बरकरार रखते हैं,
انہیں تمام ڈپارٹمنٹس میں پریفر کیا جاتا ہے اور انہیں امپورٹنس بھی دی جاتی ہے اور انہیں ایز کمپیئر ٹو ادر امپلائیز ان کی رسپیکٹ بھی کی جاتی ہے۔ اگر آپ کے اندر یہ عادت ہے تو یہ بڑی اچھی عادت ہے اور یہ ایک کوالٹی ہے جو آپ کے اندر ہے اور یہ گاڈ گفٹڈ ہوتی ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو رازداری برقرار ہی نہیں رکھ سکتے، کوئی بھی بات اپنے پیٹ میں نہیں رکھ سکتے، اور یہ انتہائی نیگیٹو پوائنٹ ہے اور یہ آپ کے اگینسٹ جاتا ہے۔ اس لیے اگر آپ کے اندر اس طرح کی عادت ہے، آپ کے اندر یہ کوالٹی ہے، تو یہ آپ کے لیے ایک پازیٹیو پوائنٹ ہوگا۔ کویسچن نمبر 71، آئی ڈبل چیک مائی ورک ٹو انشور ایکوریسی۔ میں درستگی کو یقینی بنانے کے لیے اپنے کام کو دوبارہ چیک کرتا ہوں یا چیک کرتی ہوں۔ ویورز یہاں پر ہم ایگری کو ٹک کریں گے، آپشن بی یہاں پہ ہم ٹک کریں گے۔ ایگری کو ہم نے اس لیے ٹک کیا، اس کی ریزن یہ ہے کہ اگر آپ اپنے کام کو درست بنانے کے لیے اسے دوبارہ چیک کرتے ہیں تو یہ ایک اچھی عادت ہے جو آپ کی ذمہ داری کو ظاہر کرتی ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ اپنی غلطیوں کو کم سے کم کرنے کے لیے بہت زیادہ محتاط رہتے ہیں۔ ہر کام کو دوبارہ چیک کرنا مشکل کام ہے اور بعض اوقات ناممکن بھی ہو سکتا ہے۔ اس فکرہ کا جواب اگر ہم مکمل متفق اسٹرانگلی ایگری دیں گے تو یہ پیپر چیک کرنے والے کو جھوٹ لگ سکتا ہے۔ سائیکالوجیکل پیپر میں آپ کے جوابات مصنوعی اور جھوٹ پر مبنی نہیں ہونے چاہیے۔ پیپر کو پاس کرنے کے لیے اگر کہیں پر مصنوعی جواب دینا بھی پڑتا ہے، کہیں پر کوئی جھوٹ بولنا بھی پڑتا ہے، تو کوشش کریں کہ آپ کا آنسر، آپ کا جو آرگومنٹ ہے وہ حقیقت کے قریب ترین ہو۔ کویسچن نمبر 72 کی طرف جانے سے پہلے ویورز نوٹ کر لیں، اگر آپ ٹائم کی کمی کی وجہ سے ای ٹیسٹ اکیڈمی سے نوٹس نہیں منگوا سکے تو آپ ہماری ویب سائٹ etest.com.pk سے بالکل فری آف کاسٹ تیاری کر سکتے ہیں۔ چاہیں تو گوگل پلے اسٹور سے ہماری ای ٹیسٹ موبائل ایپ ڈاؤن لوڈ کر لیں۔ اگر آپ اپنے آپ کو روزانہ کی بنیاد پر اپ ٹو ڈیٹ رکھنا چاہتے ہیں تو ای ٹیسٹ اکیڈمی کے تمام سوشل پلیٹ فارمز کو لائک اور فالو کر لیں، کیونکہ ان تمام پلیٹ فارمز پر ڈیلی بیس پر ہم ڈیٹا اپلوڈ کرتے ہیں۔ کویسچن نمبر 73، I can quickly recover my disappointments while staying optimistic about future۔ میں مایوسیوں سے جلدی نکل جاتا ہوں اور مستقبل کے بارے میں پر امید رہتا ہوں۔ ویورز یہ جو سنٹینس ہے، یہ جو فکرہ ہے، اس کا آنسر ہم ایگری کی صورت میں، متفق ہونے کی صورت میں دیں گے۔ ہم یہاں پر ظاہر کریں گے ہم اس سنٹینس سے متفق ہیں، بالکل میری ایسی سوچ ہے۔ ویورز یہ جملہ جو ہے یہ ایک مثبت ذہنی سوچ اور مثبت جذباتی لچک کو ظاہر کرتا ہے۔ اگر کوئی شخص مشکلات، مایوسیوں اور پریشانیوں سے خود کو جلدی نکال لیتا ہے، خود کو جلدی نکالنے کی صلاحیت رکھتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ مثبت سوچ کا حامل ہے اور عام لوگوں کی نسبت زیادہ بہتر سروسز فراہم کر سکتا ہے۔ ہر کوئی شخص مایوسی سے جلدی نہیں نکل پاتا، چاہے کوئی بھی شخص ہو۔ بعض اوقات ایسی صورتحال میں پھنس جاتا ہے کہ خود کو جلدی سنبھال نہیں پاتا۔ اگر اس فکرہ کا جواب ہم مکمل متفق اسٹرانگلی ایگری کی صورت میں دیں گے تو جو پیپر چیکر ہے، جو ایگزامینر ہے، اسے اندازہ ہو جائے گا کہ یہ جھوٹ بولا جا رہا ہے یا یہاں پر گپ لگائی جا رہی ہے۔ اس فکرہ کا بہترین جواب متفق ہوگا کیونکہ یہ زیادہ حقیقت پسندانہ اور قدرتی جواب محسوس ہوتا ہے۔ بعض اوقات آپ اپنے آپ کو مایوسیوں سے، پریشانیوں سے جلدی نکال لیتے ہیں، بعض اوقات آپ لمبے عرصے تک انہی مایوسیوں، انہی پریشانیوں میں پھنسے رہتے ہیں۔ تو یہ دونوں سچویشنز ہو سکتی ہیں۔ آخرکار انسان ہے، اللہ نے جذبات رکھے ہوئے انسان کے اندر، تو کوئی بھی شخص جو ہے فوری طور پر اپنے آپ کو نہیں نکال سکتا، لیکن اگر کوئی نکال سکتا ہے تو یہ اس کے لیے پازیٹیو پہلو ہے اور یہ آپ کو یہاں پر پازیٹیو پوائنٹ دے گا۔ کویسچن نمبر 74، ٹیم ممبرز آر اکاؤنٹیبل ٹو انشور دیٹ ویدر ایچ ممبر پرفارمز دیئر ڈیوٹیز آر ناٹ۔ اس سینٹینس کا مطلب ہے کہ ٹیم ممبرز اس بات کے ذمہ دار ہیں کہ ہر رکن اپنی ذمہ داریاں پوری کر رہا ہے یا نہیں۔ ویورز یہاں پر ہم آپشن بی ایگری کو ٹک کریں گے۔ ایگری کو، متفق کو ہم نے یہاں پر اس لیے ٹک کیا، یہ جملہ ٹیم ورک اور اجتماعی ذمہ داریوں کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ ایک اچھی ٹیم میں ہر رکن اپنی ذمہ داری پوری کرنے کے ساتھ ساتھ دوسرے ارکان کی کارکردگی پر بھی نظر رکھتا ہے تاکہ ٹیم کے مقاصد، ٹیم کے جو گولز ہیں وہ حاصل ہو سکیں۔ اس فکرہ کو ہم نے معاونین حجاج کے حوالہ سے حل کرنا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ معاونین حجاج کے لیے آپ کو ایک ٹیم کی صورت میں کام کرنا ہے۔
اس لیے آپ کا جواب بھی ٹیم ورک کی سپورٹ میں ہونا چاہیے۔ یہاں پر ہم مکمل متفق اسٹرانگلی ایگری کا انتخاب نہیں کر سکتے، کیونکہ بعض اوقات ایسی صورتحال ہوتی ہے، ایسا سینیریو ہوتا ہے جہاں ٹیم ورک ہونے کے باوجود بھی انفرادی طور پر ذمہ داری ہر ٹیم ممبر پر لاگو ہوتی ہے۔ اس لیے یہاں پر ہم نے ایگری آپشن بی کو ٹک کیا ہے۔ کویسچن نمبر 75، I seek support from colleagues or supervisors when feeling overwhelmed۔ ویورز اس کا مطلب ہے جب ہم دباؤ محسوس کرتے ہیں، جب میں دباؤ محسوس کرتا ہوں یا کرتی ہوں تو اپنے ساتھیوں یا سپروائزر سے مدد حاصل کرتا ہوں یا کرتی ہوں۔ ویورز یہاں پر ہم آپشن بی کو ٹک کریں گے، ایگری کو۔ ایگری متفق ہوں گے، متفق اس وجہ سے ہوں گے کہ یہ جملہ کام کے دباؤ سے نبٹنے اور مدد حاصل کرنے کی عادت کو ظاہر کرتا ہے۔ اس سے ٹیم ورک ظاہر ہوتا ہے، اس جملہ سے ظاہر ہوتا ہے کہ اگر کہیں آپ میں کوئی کمی ہے اور آپ غلطی پر ہیں تو آپ اپنے سینئر جونیئر سے ڈسکس کر لیں گے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ پوچھنے میں ہچکچاتے رہیں اور کام غلط کر لیں۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کچھ لوگ جو ہے وہ کسی سے پوچھنا، کسی سے مدد لینا جو ہے برا محسوس کرتے ہیں، کام کو غلط کرتے رہتے ہیں لیکن اس کی اصلاح نہیں کرتے۔ اگر آپ میں یہ عادت ہے کہ آپ دوسروں سے مدد لیتے ہیں، دوسروں سے پوچھ کر اپنا کام مزید بہتر کرتے ہیں، تو یہ ایک پازیٹیو پوائنٹ ہے، یہ ایک اچھی عادت ہے۔ یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ مدد لینے کی ضرورت کبھی کبھار پڑتی ہے، ہر کوئی ہمیشہ مدد نہیں لیتا۔ اس لیے اس قسم کے فقرات جو ہیں ان کا جواب آپ نے صرف ایگری کی صورت میں دینا ہے، اسٹرانگلی ایگری کی صورت میں آپ اسے ٹک نہیں کریں گے۔ اگر آپ اسٹرانگلی ایگری کی صورت میں اسے ٹک کریں گے تو یہ آپ کو اتنا فائدہ نہیں دے گا جتنا فائدہ آپ کو ایگری کی صورت میں دے گا۔ اس کے ساتھ ہی ویورز ہمیں اجازت دیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں معاونین حجاج پیپر کے پارٹ نمبر 5 میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ذہن میں رکھیں پارٹ نمبر 5 اور پارٹ نمبر 6، 4، 5، 6 یہ تینوں پورشن جو ہے یہ سائیکومیٹرک سے ریلیٹڈ ہیں اور یہ موسٹ امپورٹنٹ پورشنز ہیں۔ ان تینوں کو لازمی دیکھیں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا ای ٹیسٹ یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والے جو ریمیننگ پارٹس ہیں ان تمام کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ بیسٹ آف لک، اللہ حافظ۔